اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ میرے نہیں آپ حضرات کے یا کسی اور اللہ کے بندے کے عمل نے یہ صورت اختیار کی. اعمالنا ہم مالنا, جیسا کہ حضرت سیدنا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ کے فرمان ہے کہ ہمارے حاکم ہمارے اپنے عمل ہیں. تو میں اپنے عمل نہیں بلکہ اللہ کے بعض بندوں کے عمل ہوں گے جس کی وجہ سے جنت ضیاء الحق اس وقت ضام میں حکومت سنبھالے ہوئے ہمارے سامنے موجود ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. اور وہی کرم شاہ صاحب نے جیسا فرمایا ہے, ہماری دعائیں اور ہماری تقلید یا تابعداری وہی مشروط ہوگی کہ اگر انہوں نے اسلامی آئین کے لیے کوشش کی اور جیسا کہ کر رہے ہیں اور آخر تک انہوں نے اسلامی آئین پر اپنی آخری سانس تک انہوں نے یہ مسائل کیے تو ہم تن من دھن سے ان پر